هاي الصغير من الصغير، هاي الصغير من الصغير. جناب اہل اصغر کے مصائب میں یوں بیان کر رہا ہوں کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ ان کو بچہ سمجھتے ہیں، جبکہ عالم انوار میں بچہ اور بڑا نہیں ہوتا، یاد رکھیں۔ وہ دنیاوی اعتبار سے تھے، ان کا نور مقدس اس دنیا میں 6 مہینے رہا۔ حضرت آیت اللہ العظمیٰ مرزا قمی آج سے 216 سال پہلے دنیا سے رخصت ہوئے، ان کی قبر آج بھی قم میں حضرت معصومہ کے حرم کے بالکل سامنے ہے، آج بھی وہاں پر بڑی تعداد میں جس کو حاجت ہوتی ہے ان کی قبر پہ جا کے قرآن پڑھتا ہے اور حاجت طلب کرتا ہے۔ لیکن وہ مرجے جب اپنے زمانے میں تھے، آپ جانتے ہیں کہ بعض دفعہ درس سے پہلے اپنے شاگردوں سے کہتے تھے کہ علی اصغر کے مصائب پڑھو۔ بعض دفعہ شاگردوں نے سوال کیا کہ بعض دفعہ کیوں آپ تاکید کر فرماتے ہیں کہ علی اصغر کے مصائب پڑھو، تو فرماتے ہیں کہ جب میں انتہائی شدید مشکلات میں گرفتار ہوتا ہوں تو میں توسل کرتا ہوں روح مقدس حضرت علی اصغر سے۔ شاگردوں نے سوال کیا کہ کیا وجہ ہے؟ وہ وجہ بعد میں بیان کروں، ایک واقعہ اور بیان کر کے کہ جس کے بعد ہمارا تعلق اہل بیت سے اور خصوصاً اس 6 ماہے سے بھی مضبوط ہو اور ہم توسل کریں جہاں چہارد معصومین سے، جہاں جناب عباس سے، تو وہاں جناب علی اصغر کو فراموش نہ کریں۔ ایک کتاب ہے حضرت آیت اللہ محسن خرازی کی، جو معجزات پہ انہوں نے لکھی ہے، اس میں انہوں نے نقل کیا ہے آیت اللہ احمدی میانجی سے، وہ فرماتے ہیں میرا ایک دوست تھا، اس کا نام تھا مرزا ید اللہ۔ مرزا ید اللہ کا بچہ تھا جس کو دورے پڑتے تھے۔ ایک دن اس بچے کے ماموں نے کہا، گر جاتا تھا، بے ہوش ہو جاتا تھا، جسم نجس ہو جاتا تھا، جسم سے نجاست خارج ہوتی تھی۔ ایک دن اس کے ماموں نے کہا کہ میرے دل میں آیا ہے کہ جناب علی اصغر کو عریضہ لکھوں، خط لکھوں، اپنے نام سے نہیں، اس بچے کے نام سے۔ بچہ 4 سال کا ہے، بچہ 4 سال کا ہے۔ یہ بات سب کو پسند آئی، مرزا ید اللہ کو بھی پسند آئی۔ خط لکھا گیا، آپ جانتے ہیں کس عنوان سے؟ السلام علیکم یا باب الحوائج۔ جناب علی اصغر باب الحوائج ہیں، یا علی اصغر، میں 4 سال کا بچہ ہوں، شدید بیمار ہوں، علاج کراتا ہوں، نتیجہ نہیں نکلتا ہے، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے، میں آپ کو واسطہ دیتا ہوں آپ کے والد کا، آپ کی والدہ کا اور بہن کا۔ کہ مجھے شفاعت عطا فرمائے، مجھے شفاعت عطا فرمائے۔ اب یہ عریضہ لکھا گیا، بعد میں اس بچے کی انگلی پھرا کر اس پر اس کا نام لکھ کے سائن کیا گیا اور انک لگا کے اس کی انگلی کا انگوٹھے کا نشان لگایا گیا۔ بعد میں مرزا ید اللہ کہتے ہیں کہ میرے دل میں آیا کہ اس کو رکھوں کہاں، تو دل میں آیا کہ کوئی کربلا جا رہا ہو تو وہاں بھیجوا دوں۔ ایک وقت آیا کہ انہوں نے کچھ لوگوں سے پوچھا، پتا چلا کہ 5-6 لوگ ہیں کربلا جا رہے ہیں۔ ایک سے ان کی ملاقات ہوئی اور کہا کہ یہ امام حسین کی زری میں ڈال دینا۔ آپ جانتے ہیں کہ جناب علی اصغر کا جسم اثر کہاں ہے؟ گنج شہیدہ میں نہیں ہے، امام حسین کے سینے کے ساتھ دفن ہے۔ اجرکم اللہ۔ ایک وقت آیا کہ یہ لوگ زیارت پہ چلے گئے، یہاں تک کہ ایک دن خواب میں یہ مرزا ید اللہ نے دیکھا کہ امام رضا علیہ السلام تشریف لائے اور فرما رہے ہیں، کون؟ اب آپ کو تعجب ہوگا کہ ہم امام رضا پہ کیسے چلے گئے۔ مرزا ید اللہ نے خواب میں دیکھا کہ امام رضا علیہ السلام تشریف لائے اور فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارا خط اپنے چچا حضرت علی اصغر کو دے دیا ہے۔ امام رضا فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہارا خط اپنے چچا حضرت علی اصغر کو دے دیا ہے۔ امام رضا فرما رہے ہیں میں نے تمہارا خط اپنے چچا۔ امام رضا فرما رہے ہیں 6 مہینے کے بچے کے لیے، وہ بچے نہیں ہیں، میں نے تمہارا خط اپنے چچا جناب علی اصغر کو دے دیا۔ ان کی گھبرا کے آنکھ کھلی، کیا دیکھا؟ کہ بیٹے پر کچھ بہتری کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ ہوش آیا، 3-4 دن میں احساس ہوا کہ یہ تو پورا صحیح ہو چکا۔
تین چار دن میں کیوں احساس ہوا؟ صحیح تو ہو چکے تھے، کیونکہ یہ گر جاتا تھا بچہ، بے ہوش ہو جاتا تھا بچہ. اب یہ پریشان کہ معاملہ کیا ہے، جناب امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام یہاں کہاں آ گئے بیچ میں؟ حد تو میں نے بھجوایا تھا ذریعہ مقدس امام حسین میں. ایک وقت آیا کہ کافی عرصے کے بعد، سمجھے مہینے ڈیڑھ مہینے کے بعد، وہی ظاہر ملا. اس نے کہا، انہوں نے کہا کہ بچے کو میرے شفا ہو گئی. تو وہ کہتا ہے کہ ہاں. اور اس کے بعد اس نے بتایا کہ معاملہ یہ ہوا کہ ہم نے جانے کا ارادہ کیا، ایک ایک دو دو کر کے میرے دوستوں کو مشکلات ہوئیں، اور وہ جانے کا ارادہ ان کا بدل گیا، میں تنہا رہ گیا. میں نے سوچا کہ کربلا نہیں جا سکتا تو مشہد چلا جاؤں. جب میں مشہد گیا تو میں نے سوچا اگر ذریعہ امام حسین میں ہی عریضہ نہ ڈالوں تو امام رضا ہی میں ڈال دوں. یہاں انہوں نے عریضہ ڈالا امام کی بارگاہ اقدس میں، وہاں انہوں نے خواب میں دیکھا، امام نے فرمایا کہ میں نے تمہارا خط اپنے چچا جناب علی اصغر کو دے دیا ہے. اہل بیت کے گھر کے بچے بھی باب الحوائج ہیں. شرط یہ ہے کہ فقط دل صاف ہو، ان سے رابطہ ہو، اور اللہ پہ توکل ہو، اور ان کی مصلحت پہ یقین ہو کہ اگر توسل کا نتیجہ نکلا تو مصلحت ہے، نہ نکلا تو بھی مصلحت ہے، اجرکم علی اللہ. اب شاگردوں نے جب سوال کیا مرزا قمی سے کہ آپ کی یہ بات تو سمجھ میں آ گئی کہ آپ مصائب پڑھواتے ہیں جناب علی اصغر کے، پھر آپ نے فرمایا کہ اس وجہ سے پڑھواتے ہیں کہ جب بہت زیادہ مصائب میں گھر جاتا ہوں تو جناب علی اصغر سے توسل کرتا ہوں. اب میں سوال ہم آپ سے یہ کرتے ہیں کہ کربلا کے اتنے شہداء ہیں، آپ جناب علی اصغر ہی سے توسل کیوں فرماتے ہیں؟ تو جناب مرزا قمی نے فرمایا، یاد رکھو شہداء کربلا میں جناب علی اصغر میں ایک ایسی صفت ہے جو کسی میں نہیں. جب کسی میں نہیں تو مراد یہ ہے کہ نہ امام حسین میں نہ حضرت عباس میں. اب شاگردوں نے گھبرا کے سوال کیا کہ کون سی صفت ہے کہ جو امام حسین میں بھی نہیں؟ وہ فرماتے ہیں، دیکھو کربلا کے ہر شہید نے اپنا کچھ نہ کچھ دفاع تو کیا، اپنا کچھ نہ کچھ دفاع تو کیا. یہ علی اصغر ہے کہ جو اپنا دفاع بھی نہ کر سکا، حرکت کی بھی طاقت نہیں تھی، بس مصائب ختم ہو گئے.